बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट का ओहदा संभालने पे शुक्रिया कहना चाहता हूँ हर एक सेनेटर को जिसने हमारे साथ दिया, जिसने हमें वोट दिया, जिसने हमें मुंतखब करवाया और ख़ास तौर पे अवामी नेशनल पार्टी के क़ियादत को, जमात इस्लामी को मैं ख़ुसूसन शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इस लीडर ऑफ द अपोजिशन की कंपटीशन में, इलेक्शन में हमारे साथ दिया। हमारा चेयरमैन सेनेट से जो मुकाबला है, जो एतराज़ात है, जो जद्दोजहद है, वो जारी है। इंशाअल्लाह ताला हम अपना जो लीगल राइट है वो इस्तेमाल करेंगे और हम अपना रिव्यू में जुडिशल डिसीजन के ख़िलाफ़ रिव्यू में जाएंगे, अपील में जाएंगे कि उस दिन हम सब समझते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझता है कि जो पार्लियामान की बालादस्ती है, पार्लियामान का तहफ़्फ़ुज़ है, पार्लियामान का जो रोल है वो कोई नहीं क्वेश्चन कर सकता है। और जो भी फ़ैसला पार्लियामान में होता है वो पार्लियामान का अगर प्रोसीजर हो, पार्लियामान का स्पीकर का हो या चेयरमैन का हो, वो मैं नहीं चाहूँगा कि वो किसी कोर्ट में चैलेंज हो। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि जो उस दिन पे सेनेट ऑफ पाकिस्तान को एक पोलिंग स्टेशन में तब्दील किया जाता है, वो हमारा पार्लियामेंट की प्रोसीजरिंग के सिलसिला में नहीं रहता और वहाँ एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने गलत फ़ैसला दे के, बायस फ़ैसला दे के, मुतनाज़ा फ़ैसला दे के सईद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को नाजायज़ और गैर नाजायज़ तरीके से ये ओहदा छीना गया। और जब भी अदालत हमारा केस मेरिट्स पे सुनेगा तो हम उम्मीद रखते हैं कि कामयाबी हमारा ही होगी, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का कामयाबी होगी। सेकंड, जो हमारा शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का हर साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का बरसी गरी खुदा बख्श में मनाती है। इस साल हमने एक तारीख़ी फ़ैसला लिया था कि जैसे माजी में हमने एक दफ़ा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी लियाकत बाग में मनाया गया, इस बार हम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी को पिंडी में मनाएं, उसी जगह में मनाएं जहां शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद किया गया। लेकिन कुछ दिनों से जहां तक कोविड का तीसरी लहर का सिलसिला है उस पे कोई परेशान कन और हैरान कन स्टेटिस्टिक्स सामने आए हैं, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद और पिंडी के हवाले से। जब ये ख़दशा हुआ कि इस किस्म का नेशनल इवेंट करने से हम ये जो थर्ड वेव है ना सिर्फ वहाँ पंजाब में इजाफ़ा हो सकता है मगर इस थर्ड वेव का ख़दशा तो अब तक सिंध में उस नताइज उस ख़तरनाक पॉइंट पे इस वक्त तक नहीं आया। खुदा ना खास्ता हम उस थर्ड वेव के सिलसिला को यहाँ लेकर आते तो बड़ा मुश्किल से और सिला मशवरा के बाद पीपल्स पार्टी ने ये फ़ैसला लिया कि हम दूसरी बार शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो बरसी है कोविड की थर्ड वेव की वजह से बड़ा इज्तिमा से नहीं मनाएंगे और हम लोकल डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे जो SOPs के मुताबिक अलाउड इवेंट्स है, चाहे वो कुरान ख़ानी हो, as long as they follow the SOPs। और साथ साथ इस ख़तरा के बारे में, कोविड की ख़तरा के बारे में हम आवाम के और हुकूमत के तवज्जो इस इशू पे दिलाना चाहते हैं कि जो वैक्सीनेशन का सिलसिला है, जो हर पाकिस्तानी की ज़िंदगी और सेहत के बचाने की एक ही तरीका रहा है। हमारा कोविड की वैक्सीनेशन के सिलसिला में पाकिस्तान जो है, हम ना सिर्फ अपनी रीजन में सारे नेशन से पीछे हैं
مگر باقی دنیا سے بھی ہم ویکسینیشن کے سلسلے میں بہت ہی پور پرفارمنس دکھا رہے ہیں، اور حکومت کو خاص طور پہ وفاقی حکومت کو جس کا ذمہ داری ہے انفیکشس ڈیزیز کا ایشو کو سنبھالنا، ان کو اتنا ریسورسز اور اتنا فائنینشیل بیکنگ عوام کو اس ویکسین کو پہنچانے میں لگانا چاہیے۔ ابھی بھی ہم لیٹ ہے، ابھی بھی ہم بہت لیٹ ہے، اور یہ واحد طریقہ ہے کہ ہم اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرے، یا ہمیشہ کے لیے اس کا یہ جو خطرناک وبا ہے اس کو سنبھال سکتے ہیں۔ تو ہم زور دیتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ ایشو کو وہ فنڈنگ دیا جائے جو کہ اس کا ضرورت ہے۔ اپریل 4 کی جو ہمارا گری خدا بخش میں اب جلسہ نہیں ہو رہا ہے، بٹ اپریل 4 پہ ہمارا قرآن خوانیز ہوں گے، اور پھر اپریل 5 پہ انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہوگا، جس پہ ہم مختلف سیاسی ایشوز پہ غور کریں گے، اور خاص طور پہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے جو جدوجہد ہے، جو تحریک ہے، اس کو آگے بڑھنے کے سلسلے پہ کافی پارٹی کے اندر انشاءاللہ تعالی ڈبیٹ ہوگا، اور جہاں ہمارا سیاست تو چلتا رہے گا، اور ہمارا جدوجہد چلتا رہے گا، اور ہمارا حکومت کو لڑکانا اور حکومت کو گرانا اور حکومت کو ختم کرنا کا کوشش جاری رہے گا۔ ساتھ ساتھ اس وقت کچھ ایسے اہم ایشوز ہیں جس پہ ہمیں قوم کو توجہ کو دلانا چاہیے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ان ایشوز کی وجہ سے نہ صرف ملک کو خطرہ ہو سکتا ہے، مگر ہر پاکستانی کی فائنینشیل خود مختاری کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ وہ ایشو یہ ہے کہ جو آرڈیننس نکالا گیا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے حوالے سے، ہم اس آرڈیننس کو مزاحمت کرتے ہیں، ہم اس کو غیر قانونی قرار دیتے ہیں، اور پاکستان کی معاشی خود مختاری پہ ایک سنگین حملہ قرار دیتے ہیں۔ اس آرڈیننس کے مطابق ہم بھی چاہتے ہیں، ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارا اسٹیٹ بینک جو ہے وہ خود مختاری کے ساتھ اپنے فیصلے لے، جو پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی عوام کی معیشت کے بارے میں بہترین فیصلے ہوں گے۔ لیکن یہ جو آرڈیننس ہے یہ ہمارا اسٹیٹ بینک کو انڈیپینڈنٹ تو نہیں بناتا، اٹ میکس اٹ انڈیپینڈنٹ فرام پاکستان's law, it makes it independent from Pakistan's constitution, it makes it independent from parliamentary oversight, it makes it independent from judicial oversight. This ordinance would turn the State Bank of Pakistan from being an entity, an institution that is accountable to the people of Pakistan, that is the responsibility of the people of Pakistan, into an institution that is only responsible and only answerable to the IMF. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی آئیڈیالوجی اور پوزیشن سے بالکل مترادف ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت کو فوراً اس آرڈیننس کو واپس لینا چاہیے، اس کو ختم کرنا چاہیے، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس غیر قانونی آرڈیننس کو ہر فورم پہ چیلنج کریں گے، کیونکہ یہ پاکستان کی معاشی سورینٹی پہ ایک سنگین حملہ ہے جس کا امپیکٹ ہر پاکستانی پہ ہو سکتا ہے۔ ہم ویسے ہی سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے اس حکومت نے IMF کے ساتھ اپنا معاشی پالیسیز اور معاشی اگریمنٹس کروائے ہیں، وہ عوام کے فائدے میں نہیں ہیں، وہ غلط طریقے سے نیگوشیشنز کیے تھے۔ اس حکومت میں وہ اہلیت نہیں تھا کہ وہ اس ملک کا نمائندگی کر کے ہمارا معاشی ریپرزنٹیشن کر کے IMF کے سامنے نیگوشیٹ کرے، اور ان کا غلط فیصلوں کی وجہ سے، ان کا ناکام فیصلہ، نالائق فیصلوں کی وجہ سے آج ہر پاکستانی ان کی یہ بوجھ اتارے ہیں، ہر پاکستانی کی جیب پہ ڈاکہ ہوا ہے، اور مہنگائی کا، غربت کا اور بے روزگاری کا جس طریقے سے عام آدمی آج مقابلہ کر رہا ہے، پاکستان کی تاریخ میں اتنا مشکل اور بدتر معاشی صورتحال نہیں رہے۔ یہ افسوسناک بات ہے، تاریخی ناکامی ہے
کہ پاکستان کی معیشت کی شرح, پاکستان کی اکنامک گروتھ ریٹ نیگیٹو میں ہو, پاکستان کی اکنامک گروتھ ریٹ بنگلہ دیش اور جنگ زدہ افغانستان سے بھی پیچھے ہو, پاکستان کی انفلیشن کا جو ریٹ ہو وہ بنگلہ دیش سے اور جنگ زدہ افغانستان سے انفلیشن ہمارا زیادہ ہو, تو یہ بوجھ پاکستان کی عام آدمی کیوں اٹھائے؟ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے شروع دن سے یہ پی ٹی آئی ایم ایف ڈیل کا مقابلہ کیا ہے, اور جو یہ لیٹسٹ سازش ہے ہمارا اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا چھیننے کا, ہم اس کا بھی مقابلہ کریں گے. یہ حکومت نے مسلسل غلط پالیسیز کی وجہ سے عوام کو نقصان پہنچایا ہے. آپ کو یاد ہوگا جب دنیا بھر میں پیٹرول پرائسز کم تھے, جب پیٹرول سستی ریٹس پہ مل رہا تھا, تو پاکستان میں پیٹرول کا بحران تھا, اور اس کا فائدہ کچھ کارٹیلز نے اور حکومت نے لیا. اور جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا تھا وہ صرف ایک اسپیشل اسسٹنٹ یا ایک انڈیویجول نہیں تھا, یہ اجتماعی فیصلہ ان کا کابینہ کے تھا, یہ فیصلہ عمران خان کا تھا, وزیر اعظم کا تھا. اور جو کل انہوں نے یہ ناکام کوشش کیا کہ ایک اسپیشل اسسٹنٹ کو قربانی کا بکرا بنا کے اپنے آپ کو اس گناہ سے, اس تاریخی ظلم سے وہ نہیں قصوروار ہونے سے نہیں بچا سکتے ہیں. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جیسے ندیم بابر کو نکالا گیا ہے ویسے ہر ایک وزیر جو بسمیت انکلوڈنگ دا پرائم منسٹر آف پاکستان جو اس کیبنٹ میں بیٹھتا ہیں, جنہوں نے یہ کابینہ کا فیصلہ لیے ہیں, ان سب کو ہٹانا چاہیے, ان سب کو مستعفی ہونا چاہیے, کچھ یہ ایک تاریخی سکینڈل تھا. اور ہم نہیں مانیں گے کہ کسی ایک اسپیشل اسسٹنٹ کی بس کی بات کا کہ پوری دنیا کے سامنے ایک ایسا معاشی موقع پہ, اپرچونٹی پہ, جہاں پاکستان کے غریب کو ہم فائدہ پہنچا سکتے تھے, جہاں ہم کم ریٹ پہ آئندہ کا تیل بھی پروکیور کر سکتے تھے, اس ٹائم پہ ہم نے پاکستان میں ایک تیل کا بحران پیدا کر کے کچھ چند شخصیات کو فائدہ پہنچایا اور پاکستان کے عوام کو ایک تاریخی نقصان پہنچایا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی اپنی جد و جہد جاری رکھے گا, اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر حکومت کو ٹف ٹائم دیتے رہیں گے, جیسے ہم حکومت کی شروع دن سے لے کے آج تک دیتے رہتے آئے ہیں. میں جانتا ہوں کہ آپ سب سوال پوچھنا چاہیں گے, میں آپ کا سوال کا جواب ضرور دوں گا, لیکن میں ریکویسٹ کروں گا کہ everybody should cool down, calm down. باری باری ہم آئیں گے, ایک ایک کا سوال میں جواب دے سکتا ہوں, اجتماعی سوال کا جواب میں نہیں دے سکوں گا. صاحب یہ بتا دیں کہ پہلے آپ نے جن سینیٹرز کا شکریہ ادا کیا, باپ کا آپ نے شکریہ ادا نہیں کیا. دوسری بات میری یہ ہے, کس کی بات کو آپ باپ کا شکریہ ادا نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ سر آپ لوگ تو نکلے تھے 70 سالہ جو سیاست ہے, جو اسٹیبلشمنٹ کے شکنجے میں اس کو آزاد کرانے نکلے تھے, کیا ایسی مجبوریاں تھیں کہ جس کی بنا پر اسٹیبلشمنٹ کے ہی جماعت سے آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ سپورٹ کی ضرورت پڑی اور اپوزیشن لیڈر کو آپ نے منتخب ہونا پڑا, تو کیا ایسی مجبوریاں؟ آپ کا سوال کا بہت ہی شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے وہ سوال کیا جو شاید یہاں ہر جرنلسٹ سوال کرنا چاہ رہا تھا, اور آپ کا سوال جو ہے وہ کوئی کچھ غلط فیکٹس پہ مبنی ہے, کچھ پروپیگنڈا جو شاید کل سے سوشل میڈیا پہ اور کچھ چینلز پہ چلایا جا رہا ہے, اس پہ بنیاد پہ آپ نے یہ سوال پوچھا گیا. تو میں ضرور اس سوال کا جواب دینا چاہوں گا. ہم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کو, سابق وزیر اعظم, وہ سینیٹر جس نے ہمارا بہت محنت کے بعد ایک مشکل لڑائی کے بعد, جس کا جتنا مشکل تھا آپ سب کو بھی پتہ ہے, آپ یہاں سے تعلق رکھتے ہو, آپ کو زیادہ خبر تھا کہ کس کے مقابلے کرتے کرتے اور کیسے ہم نے سید یوسف رضا گیلانی صاحب کو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا یونانیمس کینڈیڈیٹ کو
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वाइस चेयरमैन को नेशनल असेंबली से जितवा के सेनेटर बनाया और हुकूमत को वज़ीर आज़म के जैसे कुछ लोग कहते हैं घर में घुस के शिकस्त दिलवाए। बिकॉज नेशनल असेंबली का जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वो तो वज़ीर आज़म का कॉन्स्टिट्यूंसी है, और जब से ये कठपुतली हुकूमत आए है इक़्तिदार में, मैं समझता हूँ कि उस दिन से लेके मार्च 3 तक कोई ऐसा शिकस्त नहीं मिला ऑपोजिशन के हाथों, कोई नुकसान नहीं हुआ उनको ऑपोजिशन के हाथों, जब तक हमने ये तारीख़ी कामयाबी हासिल की। ये तारीख़ी कामयाबी जो पाकिस्तान की तारीख़ में ना पहले हुआ कि कोई सिटिंग वज़ीर आज़म को अपना ही नेशनल असेंबली में, जिसके पास इतना सपोर्ट हो, अपना ही इस नेशनल असेंबली में PTIMF का कैंडिडेट को शिकस्त दिलवा के पूरा PDM के सपोर्ट के साथ मुंतखब भी किया। फिर जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होता है, ये एक पार्लियामेंट्री नॉर्म है, ये तारीख़ ये है, पाकिस्तान की सेनेट का तारीख़ ये है कि जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी ऑपोजिशन का हो, जिसका सबसे लार्जेस्ट मार्जिन पीपल्स पार्टी का ही है, 21 वोट्स के सेनेटर्स हमारे पास है, तो हमारा हक चेयरमैन सेनेट का कैंडिडेट बनने और लड़ने का है और ऑपोजिशन लीडर क्लेम करने और बनने का है। हमारा ख्वाहिश था, हम सबका ख्वाहिश था, या हमारा ख्याल ये था कि हम ये ओहदा ख़ास तौर पे कि इतना शॉर्ट टाइम में, जब हमने अभी गिलानी साहब को चेयरमैन सेनेट के लिए लड़वाया, ना वोट्स के मुताबिक जितवाया और गलत धांधली के तरीके से अनफॉर्चुनेटली वो ओहदा नहीं संभाल सका, तो इस शॉर्ट टाइम के लिए मैं नहीं समझता हूँ कि कोई एतराज़ होना चाहिए था कि गिलानी साहब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ही बनता। तो ये हमारा राइट था और हमारा ख्वाहिश था कि हम पूरा PDM को, जैसे पहले सेनेट नेशनल असेंबली में जिस तरीके से हमने PDM को वहाँ जितवाया, वैसे ही हम यहाँ लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का ओहदा भी जितवाते। अफसोस के साथ कि आई डोंट नो क्यों और वाई एक जमात इतना कैसे कहूँ सख्त फ़ैसला ले, या इतना स्टबर्नेस के साथ एक ऐसा फ़ैसला ले जिससे मेरे जमात के कुछ लोग को ये महसूस हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है, कि आप कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि मैं अपना मेजॉरिटी मेंबर्स को कहूँ कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं बनाएं, मगर आप तारर साहब को, नून लीग का तारर साहब को आप लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को वोट दें। आई डोंट वांट टू गेट इनटू दैट, मगर हमारे तरफ से और हमारा पार्टी में इस उम्मीदवार ये उम्मीदवार बहुत ही मुतनाज़ा था, और ना ही किसी वक्त ने मुझे या nor did at any time Mia Saab, Maulana Fazl Rahman Saab speak to my father or myself or request us कि आपका ये जो हक है लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पे, ख़ास तौर पे इस सूरत में जहाँ गिलानी साहब को एक नाजायज़ तरीके से छीना गया, मगर हम ना सिर्फ ये सीट चाहते हैं, मगर हम इस इंडिविजुअल के लिए ये सीट चाहते हैं। हाँ, I have so much more to say. I haven't answered his question yet. He asked a specific question. फिर आप कहेंगे कि मैंने इस क्वेश्चन का सवाल का जवाब नहीं दिया। तो
میں obviously اس صورتحال میں ہم میدان میں نکلے. نون لیگ کے پاس اور ان کے جو جماعتیں نے ان کے ساتھ دیا, ان کا اجتماعی اسٹرینتھ 26 سینیٹرز تھے. اور میرا کوشش پاکستان پیپلز پارٹی کی کوشش میں, جب ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے 21 ممبرز, ANP کے 2 ممبرز, جماعت اسلامی کا 1 ممبر, فاٹا کے 2 ممبرز کو ہم ملاتے ہیں تو ہمارا بھی 26 ووٹس ہوتے ہیں. آپ کا شاید سینٹ کا رولز کا نہیں پتہ ہو, مگر جب 2 امیدوار کے پاس 26 اور 26 کا یا 2 امیدواروں کا ایکول اسٹرینتھ ہو تو اس کو حق دیا جاتا ہے جس کا سنگل لارجسٹ میجورٹی ہو. تو اس صورتحال میں پاکستان پیپلز پارٹی پھر بھی اپوزیشن لیڈر بنتا. میں نے ضرور سابق نون لیگ کا سینیٹر, اب انڈیپینڈنٹ سینیٹر دلاور خان صاحب کا ووٹ کا امید رکھا, کوشش بھی کیا, اور بڑا خوش تھا جب ہمیں یہ ووٹ ہمارا کاؤنٹ میں آ گیا تھا. اس ایک ووٹ کے ساتھ میں 27 ممبرز بن چکا تھا. پھر بھی لیڈر آف دی اپوزیشن کا امیدوار یا جو جیتا ہوا امیدوار ہوتا وہ سید یوسف رضا گیلانی ہوتا. اب جو 3 انڈیپینڈنٹ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے سینیٹرز ہیں وہ دلاور خان صاحب کے ساتھ ایک گروپ میں ہیں. نہ مجھے اس گروپ کا الیکشن سے پہلے علم تھا, نہ مجھے یہ امید تھا یا ایکسپیکٹیشن تھا کہ دلاور خان صاحب کے ساتھ کچھ ایکسٹرا ووٹس ہوتے, مگر میں ان کا یہ فیصلہ ویلکم کرتا ہوں کہ وہ ٹریجری بینچز سے اٹھ کے دلاور خان صاحب کی قیادت میں اب اپوزیشن میں بیٹھ رہے ہیں. اور جب وہ اپوزیشن میں بیٹھے اور ہمارے حمایت کرتے تو دوسری جماعتوں کو اس پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے. ہم نے کبھی اعتراض نہیں کیا جب پنجاب میں بلا مقابلہ الیکشن ہوا, اور میں سمجھتا ہوں کہ کہنے کو بہت کچھ ہے, مگر یوسف رضا گیلانی کی لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ سنبھالنا سینٹ کے لیے بھی, جمہوریت کے لیے بھی, اس عہدہ اور اس ہاؤس کی, اس انسٹیٹیوشن کو مضبوط کرنے کے لیے بھی ایک اچھا قدم ہے. اور میں اپنا کینڈیڈیٹ کا اور اپنا جوائنٹ کینڈیڈیٹ کا, یوسف رضا گیلانی صاحب کا, لیڈر آف دی اپوزیشن لیڈر کا عہدہ سنبھالنا ایک بہت اچھا کامیابی ہے, جس پہ میں چاہتا ہوں کہ اب, اور میں نے ہدایت بھی دیا ہے کہ ہم نہ صرف ان جماعتوں کے ساتھ اپوزیشن میں اوبیسلی کام کریں گے جنہوں نے ہمارے ساتھ دیا, بٹ ہر اس جماعت جو شاید ان کا خواہش کسی اور تھا کہ وہ اپوزیشن لیڈر بنے, ہم ان کے ساتھ بھی مل کے کام کریں گے. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یو نو اینڈ آئی نو کہ دی اونلی وے کہ ہم حکومت کو نقصان پہنچا سکتے ہیں, خاص طور پہ پارلیمان کے اندر, وہ اس صورت میں ہو سکتا ہے جب ہم مل کے کام کرتے ہیں. مریم نواز نے آپ کی پریس کانفرنس سے پہلے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کے لیے, خاص طور پہ زرداری صاحب کا انہوں نے نام استعمال کیا کہ ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہونا چاہیے کہ باپ سے ووٹ لے کر یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ بنوائے, اور چھوٹے چھوٹے فائدوں کے لیے لوگ جو ہے وہ اپنا بیانیہ تک تبدیل کر دیتے ہیں. تو کیا ابھی پی ڈی ایم کا اطاعت برقرار ہوگا؟ بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے میں تو اس لیے کہ میں نے پی ڈی ایم کا بنیاد رکھا, میں تو چاہوں گا کہ پی ڈی ایم کا اتحاد برقرار رہے, اور میں تو چاہوں گا کہ ہم حکومت کو, نہ صرف حکومت کو مگر ہر اداروں کو اپنا دائرہ میں رہنے کا جو جدوجہد ہے, ہم تو جانتے ہیں کہ وہ کسی شارٹ ٹائم کا جدوجہد نہیں ہے, ہمیں مسلسل اس میں محنت کرنا ہے, اور اس کے لیے سب کو مل کے ساتھ کام کرنا چاہیے. میں پی ڈی ایم کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا ہوں, میں
ڈس ایگریمنٹ کو انکریج نہیں کرنا چاہتا ہوں. جہاں ہمارا بہت رسپیکٹ ہے مریم شریف صاحبہ سے, نون لیگ کے کافی عہدیداروں کے یہ جو بیان بازی اب ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں پی ڈی ایم کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا ہوں, اینڈ آئی ول چوز not to respond to such allegations. ارشاد سنجرانی from Bollywood. چیئرمین صاحب, یوسف رضا گیلانی کی منتخب کرنے کے بعد اور چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی سے ملاقات سینیٹر شیر رحمان اور دیگر آپ کی جماعتوں کی ہوئی, اس پر فوری تنقید ہوئی اور رات جیوڈیشری پروگرام میں, شہادت خاندان کے پروگرام میں کہا ہے باقاعدہ ثناءاللہ نے پھر ایک مرتبہ جنرل سیکرٹری نون لیگ کے احسن اقبال انہوں نے کہا کہ آپ پیپلز پارٹی آپ سلیکٹرز کی جماعت بن چکی ہے, کیا آپ لوگ سلیکٹڈ ہو گئے؟ دیکھو, ایک تو آپ کیوں چاہتے ہو, آپ ہمارا لڑائی کیوں چاہتے ہو؟ آپ کو پتہ ہے کہ اگر اپوزیشن متحد رہے گا تو پھر ہم عمران خان کو نقصان پہنچا سکیں گے, اور اگر ہم اس نظام کو, اس ہائیبرڈ نظام کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تو ہمیں مل کے کرنا پڑے گا. اس میں آپ کا بھی بھلائی ہے, اس میں میڈیا کا بھی فائدہ ہے. تو میں میڈیا سے اپیل کرتا ہوں کہ آپس میں آپ ان چیزوں پہ فوکس نہ کریں جس پہ ہم وی کین اگری ٹو ڈس ایگری, اور آپ وہاں فوکس کریں جہاں ہم اگری کرتے ہیں. اور جہاں تک سلیکٹڈ کی بات ہے, وہ تو لفظ میں نے دیا ہے, تو میں جانتا ہوں کہ وہ کس پہ استعمال ہونا بنتا ہے اور کس پہ استعمال ہونا نہیں بنتا. قاضی آصف میں نہ تھینک یو میں نہ ان کا نظریہ اور نہ ان کے فیصلے کے مطابق آپ کو تفصیل میں بتا سکتا ہوں. وہ اس لیے کہ میرا جو رابطہ یا میرا جماعت کا جو کوشش تھا وہ دلاور صاحب جو سابق نون لیگ کا سینیٹر ہے, لیکن ہم ان کے شکر گزار ہیں, انہوں نے ہمیں لیڈر آف دی اپوزیشن کے لیے سپورٹ کیا. لیکن جب بھی کوئی ٹریجری اور جب بھی کوئی ٹریجری بینچز سے اٹھ کے اپوزیشن بینچز پہ بیٹھتے ہیں, چاہے وہ یہ پنجاب اسمبلی میں ہو یا نیشنل اسمبلی میں ہو, یہ پورا اپوزیشن کا مفاد میں ہے. اور وہ لوگ جو پارلیمان کے اندر رہ کر ان قوتوں کو اور حکومت کو مقابلہ کرنا جانتے ہیں, ان کو یہ پتہ ہے کہ جس طریقے سے ہم نے نیشنل اسمبلی میں سید یوسف رضا گیلانی صاحب کو جتوایا ہے, اور اگر آگے جا کے ہمیں کامیاب ہونا ہے وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد لے کر آنا یا وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد لے کر آنا, تو وہ ہم صرف تب کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہم حکومت کے ممبرز توڑتے ہیں. میں امید رکھتا ہوں کہ پورا اپوزیشن جو بھی ہمارے پاس جو بھی اپوزیشن کے ساتھ آ کے بیٹھتے ہیں ان سے ایک خوش دلی کے ساتھ ویلکم کریں گے, ان کا ہمارا تعداد میں اضافہ کرنا کو ویلکم کریں گے. ارباب چانڈیو میں سمجھتا ہوں کہ آپ جب کنسسٹنٹ رہتے ہو اور آپ کا پرسسٹنٹ ایک سٹینڈ رہتے ہیں, اور آپ بڑا اچھا طریقے سے جانتے ہو چانڈیو صاحب کہ پہلے دن سے شاید جب سے میں آپ سب کے ساتھ ادھر انٹریکٹ کرتے شروع کر دیا تھا آج تک میرا یہی موقف رہا ہے کہ ہم ان کو چیلنج کر سکتے ہیں, ڈٹ کے چیلنج کر سکتے ہیں, اور پارلیمان کا سپیس استعمال کر کے ان کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں کہ ان کو شکست بھی دلوا سکتا ہے. لیکن یہ جو شکست دلوانے والی بات ہے یہ شاید کوئی اور نہیں مان رہا تھا, اور میں خوش ہوں
کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی جیت نے پارلیمان میں وہ امید اور پارلیمانی طریقہ کار میں اور جمہوری طریقہ کار اپنانے میں اور حکومت کو نقصان پہنچانے کو تقویت دی. بیکاز پارلیمان کا ایز این انسٹیٹیوشن ہم چاہتے ہیں کہ یہ اسٹرینتھن ہو, اور ہم چاہتے ہیں کہ انہی انسٹیٹیوشنز کے تھرو اگر آپ نقصان پہنچا سکتے ہیں جمہوری طریقے سے تو وہ آپ کا جمہوری حق ہے. اور ہمیں اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں, ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیں پارلیمان کا عزت کو برقرار کرنا چاہیے, بحال کرنا چاہیے, تو ہمارا کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہم دونوں پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر اپنے ٹولز استعمال کر کے حکومت کو ٹف ٹائم دے. اور یہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا کامیابی ہے, ایسی ایک شخص کا نہیں ہے کہ ہم نے پارلیمان میں ان کو شکست دلوایا تھا. اور امید ہم یہ رکھ رہے تھے کہ اب جب پارلیمان میں شکست دلوانے والا جو آپشن ہے, جو طریقہ کار ہے, وہ صحیح ثابت ہوا, تو پھر جو نہیں ایگری کر رہے تھے وہ اس جیت کے بعد, حکومت کی شکست کے بعد اس آپشن پہ زیادہ غور کرتے اور اس آپشن کو اختیار کرنے یا یوز کرنے پہ زیادہ توجہ دیتے. لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. شبیر لاشاری. چیئرمین صاحب, آپ نے جیسے ابھی کہا کہ ہم حکومت کو ایسے گرا تب سکتے ہیں جب حکومت کے ممبر توڑے. اب حکومت کے ممبر آپ توڑ رہے ہیں لیکن آپ کے اپنے پی ڈی ایم کے جو دوست ہیں وہ آپ سے ٹوٹتے جا رہے ہیں, تو آپ کیسے حکومت گرا سکتے ہیں جب پی ڈی ایم ٹوٹتے جا رہے ہیں؟ میں تو نہیں چاہتا ہوں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کو کوئی نقصان ہو, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم عزت کے ساتھ, برابری کے ساتھ اس اتحاد کو چلانے کی کوشش کرے تو کامیاب بھی ہوگا, برقرار بھی رہے گا. لیکن ہم کسی کا ڈکٹیشن پہ کسی ایک اتحاد نہیں چل سکتا ہے, اور ہمیں اپنے جذبہ اور جوش سے بالاتر رہ کر ان کو سائڈ پہ رکھ کے یہ سیاسی فیصلے کو لینا چاہیے. اور اس لیے میں اپنے نون لیگ کے دوستوں کو ریکویسٹ کروں گا کہ ذرا سا پانی پی لے, لمبے لمبے سانس لے, حوصلہ رکھے. میں بالکل امید نہیں کر رہا تھا کہ جس طریقے سے خان صاحب کا ریاکشن تھا جب گیلانی صاحب نیشنل اسمبلی سے جیتے, ویسے ہی نون لیگ کا ریاکشن ہوتا جب ہم لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ جیتے. آئی مین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے الیکشنز میں, جمہوریت میں تو ہم آمنے سامنے تو ہوں گے, الیکشنز کا تو ہم لڑائی لڑیں گے, لیکن ہمیں ہر کسی کا جیت کو رسپیکٹ کرنا چاہیے, قبول کرنا چاہیے. اور گیلانی صاحب نے ماضی میں بھی ہر ایسی کسی ایک جماعت کے ساتھ جو اس وقت شاید اس کے ساتھ نہیں دیے, کام کیے ہیں اور آگے بھی کرنا چاہتے ہیں. خاور خان. تم سے میں بعد میں لیتی ہوں. تھینک یو. میرا سوال یہ ہے کہ جو موجودہ صورتحال ہے, جی حق ہے آپ کا. جو موجودہ صورتحال ہے اس میں اسلام آباد میں سب ہوا, کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو صورتحال رہی ہے یہ مٹی سے ڈوری کھینچنے کے دوبارہ سے؟ میں بالکل سمجھتا ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا مداخلت ہے پاکستان کی سیاست میں وہ تو ختم نہیں ہوا, وہ اتنا زیادہ کم بھی نہیں ہوا, مگر ایک سخت اور اسٹرانگ میسیج آیا تھا کہ ہم اسی ماحول میں رہ کے جمہوری کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم سب مل کے, آپس میں مل کے یہ کامیابیاں حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو کامیابیاں حاصل کرنے کا زیادہ چانسز بھی ہے, اور اس رجیم کو اور اس حکومت کو نقصان پہنچانا بھی زیادہ چانسز ہے. اجلاس میں آپ نے اتفاق کیا تھا کہ نون لیگ کا اپوزیشن لیڈر ہوگا سینٹ میں, تو کیا اس وقت آپ لوگوں نے آپس میں مشاورت بھی کی تھی یا نہیں؟ میں نے آپ کو کس نے بتایا کہ میں نے اتفاق کیا؟ میرے سامنے نے بالکل, دیٹ از ناٹ بیسڈ آن ریالٹی. میں نے نہ اپنا والد نے کسی اجلاس میں لیڈر آف دی اپوزیشن
कि ओहदा किसी दूसरा जमात को संभालने में, ना किसी इंडिविजुअल के लिए एग्री किया था। जो सरबराह इजलास हुआ था इस्लामाबाद में, उसमें आपको याद होगा चेयरमैन सेनेट का जो यूनानिमस ऐलान था वो उस इजलास में हुआ था, जिसमें सारे सरबराह बैठे थे। एक कमेटी बना था जिसने फ़ैसला करना था डेप्यूटी चेयरमैन पे, और मेरा उम्मीदवार को जो इंस्ट्रक्शंस थे वो ये था कि डेप्यूटी चेयरमैन के इलेक्शन में भी आपने किसी का साइड नहीं लेना है। इसलिए हम चेयरमैन का इलेक्शन लड़ रहे हैं और हम एक बड़ा रोल प्ले करना चाहते हैं और किसी का साइड नहीं लेना चाहते हैं। अब अगर उस और यही हकीकत है, अगर कोई समझता है कि वहाँ कोई जमातों या कोई ज़्यादा जमातों ने ये तजवीज़ कहा या कि किसी को नून लीग से वो बनाना चाहते हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन, बनता ये कि वो मुझसे बात करता, अपना मेरा वालिद से बात करता, और अगर वो करते, एक तो शायद हम मान जाते, और दूसरा हम ज़रूर ये कहते कि आप जो उम्मीदवार खड़ा कर रहे हो, हमारा जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल केस के कन्विक्टेड ऑफिसरान हैं, वैसे हमारा पार्टी का बहुत से सवालात थे कि इनके हुकूमत में इन ऑफिसरान को कैसे अच्छे ओहदे मिलते रहे, उनको कैसे फिर से उसी पिंडी में पोस्टिंग मिला, फिर इस सब कुछ के बाद जब उनको सज़ा मिला और अब आपका सेनेटर उनका लॉयर है, और उनका आखिरी पेशी मार्च 8 पे बीबी शहीद कत्ल केस पे इनका नुमाइंदा ये कर रहा था, तो आप कैसे समझते हो कि मुझसे पूछे बगैर, मुझसे फ़ोन करे बगैर, मुझे समझाने के बगैर कि आपकी क्या ज़रूरत है कि इसी एक शख्स यही है या कोई और नहीं हो सकता, आप कैसे समझते हो कि मैं उनका हमायत करता या मैं अपना पार्टी को कहता कि अपना गिलानी साहब के बजाय जिन्होंने इस्टेब्लिशमेंट और कुछ सियासी जमातों की मिली भगत की वजह से डिस्क्वालीफाई हुआ, जिन्होंने शहीद बीबी के साथ सियासी जदोजहद लड़ा, उसके बजाय मैं इनको वोट तो इंसानियत के मुताबिक, प्रोटोकॉल्स के मुताबिक बात तो बनता, फ़ोन कॉल तो होता, और उस सूरत हाल में हम कोई ना कोई कंसेंसस शायद निकाल सकते थे। लेकिन मैंने आपके से या किसी और से ये बात नहीं छुपाया था कि मैं लीडर ऑफ द अपोजिशन का ओहदा सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को दिलवाना चाहता हूँ और इसके लिए लड़ रहा हूँ, और मैं इस ओहदा को नून लीग के दिलावर खान, ANP, फाटा और JI के वोट्स के साथ ऑलरेडी हासिल कर चुका था, और हम वेलकम करते हैं उन दूसरे लोगों को जो दिलावर खान की क़यादत में अब अपोजिशन बेंचेस पे बैठ रहे हैं। पंजाब में जो रोजगार के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक थी, कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी का लोग बना के वो अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए और परवेज इलाही को चीफ मिनिस्टर बनाया जाए, और यही बुनियादी वो इख्तलाफ था मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के बीच, जो अब दरारें ज़्यादा तेज हो रही है। क्या ये वाकई सही है? हम ज़रूर, जहाँ तक अदम एतमाद की बात है, ये कोई ढकी चुकी बात नहीं है। हमने तो उसी एक्शन प्लान, उस APC जिसको मैंने बुलाया था, उसी का एक्शन प्लान में हम सब ने मिल के डाला कि हम अदम एतमाद और पार्लिमानी ऑप्शंस इस्तेमाल करेंगे, और जो हमारा बातचीत उस वक्त वहाँ हुआ था वो पंजाब के लिए स्पीकर के लिए और नेशनल असम्बली के लिए बात हो चुका था। जहाँ तक कौन बनेगा पंजाब का वज़ीर आला, मैं तो बिल्कुल समझता हूँ कि सबसे पहले हक़ जो है वो नून लीग का है, मुस्लिम लीग का है, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पंजाब में हमज़ा शहबाज है, उनका हक़ बनता है और बनता था। अगर किसी वजह से वो हमज़ा शहबाज साहब को नहीं बनाना चाहते हैं या नहीं बना सकते हैं, तो तब हमें उस सूरत में मुस्लिम लीग क्यू के साथ, परवेज़ इलाही के साथ भी ज़रूर बात करना पड़ेगा, और दूसरों जमातों के साथ और दूसरों वोट को इकट्ठा करना पड़ेगा। और इस सिलसिला में मैं समझता हूँ कि जब हम पंजाब को इस कठपुतली हुकूमत से बचा सकते हैं, पंजाब जो पाकिस्तान के सबसे बड़ा सूबा है, वो इस बुज़दार के कठपुतली के नीचे कैसे आप इस हुकूमत को चला सकते हो? अब कैसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा 3 साल तक इनके हाथे में छोड़ सकते हो?
अब कैसे आज तक उनका एक बजट को इतने सारे वोट्स रखते हुए, इतने सारे 100 से ज़्यादा अपोजिशन का मेंबर्स होते हुए आपने उसको कोई तकलीफ भी नहीं पहुंचाया? ये तो क्रिमिनल पॉलिटिकल नेग्लिजेंस है कि बुज़दार का एक बजट को चैलेंज नहीं किया गया है। और जब हम अपोजिशन में रह के कहते हैं कि पंजाब को बचाओ, पंजाब को बचाओ और किसी और को वज़ीर आला बचाए, इमरान के हाथ से पंजाब छीने, उसको मेयर इस्लामाबाद की हैसियत जब वो उसके पास है तब उस पर हमला करे और उसको निकाले, तो ये एक सियासी स्ट्रैटेजी के मुताबिक सियासी फ़ैसला है। और किसी को अगर किसी को कोई एतराज़ था क्यू लीग पे या किसी और पे, वो हमसे शेयर करता ना, वो हमारा ये एतराज़ मेरे साथ शेयर हुआ। और जब भी मैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ नेशनल असम्बली या कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ प्रोविंशियल असम्बली से इस पे बात किया है तो मुझे एक पॉजिटिव रिस्पांस मिला है। तो मैं समझता हूँ कि अगर PDM का ये फ़ैसला बनता है तो हमें ज़रूर इस पे गौर करना चाहिए, ज़ोर देना चाहिए। हम समझते हैं अगर हम जद्दोजहद कर रहे हैं पार्लियामान की बहाली के लिए और पार्लियामान के इख्तियार के लिए, तो आप इस्तीफ़ा देने से पहले अगर आपने अदम एतमाद का कोशिश ही नहीं किया तो फिर आप वो पार्लियामानी स्पेस सीड कर रहे हो, आप एब्डिकेट कर रहे हो एक बड़ा अहम रिस्पॉन्सिबिलिटी से। और मैं समझता हूँ कि जो टफ़ टाइम हमें देना चाहिए था बुज़दार सरकार को पार्लियामान के अंदर रह के और पार्लियामान के बाहर, वो नहीं हुआ है और इंशाअल्लाह ताला आगे जाके होगा। चेयरमैन साहब, मरियम नवाज इस्तीफे देने की तरफ अगर जाती है कौमी असम्बली से और सूबाई असम्बली से, तो आपका क्या रद्द अमल होगा? और वो तो आप उनको ठंडा पानी पीने का मशवरा दे रहे हैं, लंबी सांसें, वो तो बाप से लड़ने के लिए तैयार हो रही है, बाप से। तो आप बताएंगे उनको कि बाप की बहुत अहमियत है सियासत में, अगर बाप नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा? नहीं, मैं वाकई मरियम शरीफ साहिबा को रिस्पेक्ट करता हूँ। मैं समझता हूँ कि उसको ये अहम रोल मिल रहा और अहम स्पेस मिलना पाकिस्तान मुस्लिम लीग में, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए भी बेहतर है और पंजाब की सियासत के लिए भी एक अच्छा कदम है। और जब भी कोई मुश्किल वक्त आया है या कोई मसला आया है, मैंने हमेशा उन सूरत हाल में मरियम शरीफ साहिबा पे कभी तनकीद नहीं किया, कभी भी नहीं किया और ना ही करूँगा। मैंने नहीं किया था तो अब मैं क्यों करूं? मैं अपना रवैयों में कोई तब्दीली नहीं लेकर आता हूं। आपको याद होगा कि जब मरियम शरीफ साहिबा गिरफ़्तार हुए तो मैं सबसे पहले पार्लियामान में खड़ा होकर मरियम शरीफ साहिबा के लिए आवाज़ उठाया था। और जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पे कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पिछले कुछ दिनों में रहा है, इस इन डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के बावजूद और कुछ मुस्लिम लीग की तरफ से कुछ पब्लिक स्टेटमेंट्स के बावजूद, मैंने अपना पार्टी को हिदायत दिया था कि जब मरियम शरीफ साहिबा को नैब का पेशी हो रहा था तो आप ज़रूर साथ जाए, इज़हार यकजहती दिखाएं। कुछ हम सियासी इख्तिलाफ़ात रख सकते हैं मगर किसी के साथ हम ये नहीं चाहते हैं कि जुल्म हो या गलत तरीके से ये नैब का जो हर सियासतदान के साथ होता है। और मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा मुस्लिम लीग की क़ियादत से कि वो गौर करे कि असल में उनके इत्तेहादी कौन हैं और कौन इनको ये गलत मशवरे दे रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आप झगड़ा ले। और हम जानते हैं, इसलिए हम नस्ल पर नस्ल इस्टेब्लिशमेंट्स का मुकाबला करते आ रहे हैं। हम जानते हैं कि ये मिल के ये लड़ाई लड़ा जा सकता है। अकेले ये लड़ाई नहीं लड़ा जा सकता है। यही वजह था कि जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान वापस आ रही थी तो उसने उतनी ही कोशिश की कि साथ साथ मियाँ साहब भी वापस आए, कि साथ साथ मियाँ साहब की वापस आए। वो लोग पूछते थे पार्टी के अंदर पूछते थे कि अब तो मुखालिफ होते हैं, सियासत एक दूसरे के ख़िलाफ़ करते हैं, इलेक्शन एक दूसरे के ख़िलाफ़ करते हैं, तो वो कहती थी कि हमें पंजाब में उनको चैलेंज करना पड़ेगा तो हम दोनों उनको चैलेंज करेंगे। तो हम चाहते हैं कि ये जो
نظریاتی نون لیگ کا اب طریقہ کار ہے یہ برقرار رہیں، مگر دوسروں پہ اس قسم کا غیر مناسب الزام لگانا ہمارا تعلقات میں اضافہ نہیں کرے گا۔ شفقت عزیز آپ سے کر لیں بھائی۔ چیئرمین صاحب یہ بتائے گا کہ موجودہ حالات میں ایسا تاثر مل رہا ہے کہ پی ڈی ایم کا جو گٹھ جوڑ تھا وہ سینٹ الیکشن اور استعفوں تک محدود تھا، تو کیا اب آپ حکومت کو ٹائم دیں گے کہ وہ اپنی حکومت پوری کرے یا کوئی نیا لائے عمل میں آپ کے؟ میں جانتا ہوں کہ دوسری جماعتوں کے قائدین نے شاید یہ اشارہ دیا کہ وہ حکومت کو اپنا ٹرم پورے کرنے کا موقع دے سکتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف نہیں ہے، اور ہم پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے جماعتوں کے ساتھ بھی یہ زور دیں گے، ہر کسی کے ساتھ یہ زور دے گا کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو ہم ایک اور دن برداشت نہیں کر سکتے ہیں۔ جو نقصان اس ملک کو پچھلے 3 سال میں ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہر پاکستانی عمران خان کا بوجھ ڈیپٹ کی صورت میں، بے روزگاری کی صورت میں، مہنگائی کی صورت میں، ان کے بجلی کے بل، انہیں کھانے پینے کے بل، ان کا دوائیوں کے بل کی صورت میں بھگت رہے ہیں، اور سارے اپوزیشن کے ممبران ہیں ان کو حکومت کو نشانہ بنانا چاہیے، ان کو حکومت کے خلاف آواز اٹھانا چاہیے۔ اگر ہم ایک دوسرے پہ تنقید کریں گے تو اس کا فائدہ صرف اور صرف حکومت اور حکومت کو سہولت کار کو ہوں گے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس نظام کو، اس ماحول کو، اس ملک کو وہ خود مختاری، وہ آزادی، وہ فریڈم دلوائے جو ہم صرف مل کے دلوا سکتے ہیں۔ بھائی ایک منٹ بھائی میں نے جواب دیا ہے۔ میرا مسلسل یہ کوشش ہوگا کہ ہم اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ مل کے چلائیں اور ہم حکومت کو نقصان پہنچائیں۔ اگر میں سمجھتا کہ استعفیٰ سے حکومت کو نقصان پہنچتا میں آج اس پہ زور دیتا۔ اب یہ ایشو کو ہم اپنا CC میں اٹھائیں گے، پھر سے اس پہ غور کریں گے اور آپ کے سامنے لے کر